बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हवा के दोष पर आपकी समातों से टकराती ये आवाज़ है गुलाम मुस्तफ़ा मुबशर की और आप देख रहे हैं एनालिसिस राउंड अप। ये जो वीलॉग आज आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं, हमारी कोशिश ये थी कि वीलॉग का सिलसिला हमारे स्टूडियो की तकमील के बाद आप तक पहुंचाया जाए, लेकिन मुल्क के हालात ऐसे हैं कि हम बहुत ज़्यादा देर तक इंतज़ार नहीं कर सकते थे, तो अभी मुकम्मल तैयारी के बग़ैर ही हम अपना प्रोग्राम करने पर मजबूर अपने आप को पाते हैं। मेरे आज के प्रोग्राम का मौजू ये है कि तहरीक अदम एतमाद अब ही क्यों पेश की गई। जब ये तहरीक अदम एतमाद पेश होने जा रही थी, बल्कि जब तक ये पेश नहीं हुई थी, तो उस वक़्त तक मेरा यह ख़याल था कि शायद अपोजिशन हुकूमत को डराने धमकाने के लिए बतौर हरबा ये टूल इस्तेमाल कर रही है। और जब अदम एतमाद पेश कर दी गई या टेबल कर दी गई, तो उस वक्त मेरा बहुत से दीगर लोगों की तरह ये राय थी कि ये हुकूमत के ख़िलाफ़ गलत हरकत की गई, क्योंकि उन दिनों में महंगाई का तूफ़ान था जो आज भी जारी है। 100 रुपये में मिलने वाला घी का एक डब्बा आज 500 रुपये तक पहुंच चुका है। चीनी कहां पहुंच चुकी है, पेट्रोल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो मुल्क सिफारती तन्हाई के बामे अरूज पे पहुंच चुका था। दुनिया के अंदर हमारा पड़ोसी भारत हमारा फ़ोन सुनने के लिए तैयार नहीं था। चाइना का सदर पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं था। हमारे दोस्त मुल्क तुर्की के सदर पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं थे। अमेरिका के सदर ने अब तक पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को फ़ोन नहीं किया था। नए अमेरिकी सदर जो बाइडन ने, जो पाकिस्तान का सबसे करीबी इत्तेहादी है, और हम एक अजीब सी सिफारती तन्हाई का शिकार थे। मुल्क के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन तबाह हो चुकी थी। मुल्क के अंदर तरक्याती कोई भी मेगा प्रोजेक्ट फ़ोटोशॉप या फेसबुक या सोशल मीडिया से ज़ायद हमें नज़र नहीं आता था। तो ऐसे हालात में जहाँ पे ये सब सूरत हाल थी, मैं ये समझ रहा था कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद है वो पेश करके उनको सियासी शहीद बनाया जा रहा है। लेकिन मुझे बाद में होने वाले वाक़यात से ये अंदाज़ा हुआ कि मैं गलत था। इमरान खान साहब अगर 3.5 साल बाद उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश करके उनको निकाला जा रहा है, या उनको आज से 5 साल उनकी मुद्दत पूरी करने, बल्कि मैं तो यूँ कहूँगा कि उनको 10 साल भी दे दिए जाते, तो उनकी मुद्दत पूरी करने के बाद अगर उनको निकाला जाता तो भी उनको सियासी शहीद ही बनना था। वजह क्या है? वजह यह है कि इमरान खान साहब आज भी गैर हकीकी बुनियादों पर अपने फॉलोअर्स को अपने गिर्द मुज्तमा करने की सलाहियत रखते हैं। इमरान खान साहब के फॉलोअर्स को बहरहाल एक गैर हकीकी तकरीर ही काफ़ी होती। इमरान खान साहब जब अपने इक़्तिदार के सिंहासन को छोड़ रहे थे, तो उन्होंने हवा के अंदर सिर्फ़ एक ख़त लहरा कर अपने तमाम चाहने वालों, अपने फॉलोअर्स को अपने पीछे उस डुगडुगी पर नाचने पर कायल कर लिया कि मेरे अलावा बाकी सब गद्दार हैं। इमरान खान साहब के अंदर इस सलाहियत को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि इमरान खान साहब के फॉलोअर्स को उनके गिर्द इकट्ठा करने के लिए, वो फॉलोअर्स मैं इस गहराई में नहीं जाना चाहता कि वो हकीकी फॉलोअर्स कितने हैं और सोशल मीडिया का या हमारे मीडिया का उसमें कमाल कितना है, लेकिन वो जो फॉलोअर्स हैं उनकी तादाद चाहे कितनी कम हो या कितनी ज़्यादा, वो उन फॉलोअर्स को दोबारा इमरान खान साहब के करीब इकट्ठा करने के लिए सिर्फ़ एक तकरीर ही काफ़ी हुआ करती है। क्योंकि गैर हकीकी बुनियादों पर जज्बाती नारों पर इकट्ठे किए हुए लोग कभी भी आपसे कारकर्दगी नहीं पूछा करते। प्रोपेगेंडे का मुकाबला कभी भी दलील के साथ नहीं हुआ करता। तो इमरान खान साहब के बारे में ये बात अब मैं तो कम अज़ कम यकीन सदर से कह सकता हूँ कि इमरान खान साहब अपने बारे में अपना प्रोपेगेंडे के अंदर किसी भी किस्म की दलील और किसी भी किस्म के सच के रवादार या असूल के रवादार होने के लिए तैयार नहीं हैं। वो अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए किसी भी पैमाने की बददियानती खैर ज़्यादा सख्त लफ्ज़ हो जाएगा, अगरचा हकीकत यही है, लेकिन वो किसी भी सतह पर जाने के लिए तैयार हैं। वो इश्तिआल अंगेज़ी का हर हुनर आज़माने के लिए वो तैयार होते हैं। वो अपने मुखालिफ को अमरीकी एजेंट इस हालत में भी कहने की सलाहियत और एतमाद रखते हैं कि जब उनके दाएं जानिब शहबाज गिल हों, जब उनके बाएं जानिब शहजाद अकबर हों, जब उनके करीब उनके मुईद यूसुफ हों, सानिया नश्तर हों, या इस तरह पूरी की पूरी अमरीकी खेप हो,
عمران خان صاحب یہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ عمران خان صاحب لاہور کی سڑکوں پر لوگوں کو اس بات پر بھون دیتے ہیں کہ فرانس کے سفیر کو ہم ملک بدر نہیں کر سکتے، لیکن وہ اپنی قوم کے سامنے پھر بھی پورے دھڑلے سے یہ نعرہ لگانے کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ جناب ہم امریکہ کے سامنے کھڑے ہوئے تھے، اس لیے ہمیں اقتدار سے نکالا جا رہا ہے۔ اور حیرت انگیز طور پر ان کا کارکن آج ان کی اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے بھی تیار ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب کے پاس وہ پروپیگنڈا مشینری موجود ہے کہ جو بھیک میں شاید پاکستان دنیا کی واحد ریاست ہوگا بڑی ریاستوں میں کہ جس کے پاس اپنے شہریوں کو دینے کے لیے ویکسین بھیک میں ملی تھی، لیکن وہ اپنے کارکنوں کو یہ بات بتانے کے اندر آج بھی کامیاب رہے ہیں کہ جناب میں قوم کی خودداری کے لیے لڑ رہا تھا، اس لیے مجھے اس اقتدار کے ایوانوں سے نکالا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب ایکسپلائٹیشن یا اس طرح کے کسی بھی ٹول کو استعمال کرنے کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی اخلاقی یا سماجی یا کسی اور طرح کی قانونی بندش اپنے اوپر نہیں لگاتے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اخلاقیات صرف یہ ہے کہ میں اقتدار میں رہوں، وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے اندر درست رستہ صرف یہ ہے کہ میں اقتدار میں رہوں، میرے علاوہ ہر بندے کو کوئی بھی گالی دینا روا ہے، میرے علاوہ ہر شخص کو جھوٹا کہنا روا ہے، کوئی بھی چیز کوئی بھی نظریہ کچھ بھی نہیں، میں اور صرف میں۔ تو جناب والا اگر ایسی حالت میں تحریک عدم اعتماد پیش نہ بھی کی جاتی تو ملک کے اندر زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا کہ ملک کے اندر سڑکوں پہ پڑتے ہوئے گڑھے اور زیادہ گہرے ہو جاتے، ملک کے اندر بڑھتی ہوئی مہنگائی میں لوگوں کی چیخیں نکلنے کی آواز آسمانوں کی طرف زیادہ بلند ہوتی، ملک کے اندر ہر جانب جو بدامنی کا ایک طوفان امڑتا چلا آ رہا تھا وہ اور زیادہ خوفناک شکل اختیار کر لیتا۔ اور اس کے بعد میں بہرحال ابھی بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تمام وجوہات ہوتے ہوئے بھی ہماری اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ نہیں کیا تھا۔ اس کے تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کچھ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہونے جا رہا تھا جس کی وجہ سے کیا گیا تھا، وہ یقیناً میں آپ کو اپنے اگلے ویلاگ میں اپنی اگلی قسط میں بتاؤں گا۔ لیکن آج کے دن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بدقسمتی سے پاکستان وہ ملک ہے کہ جہاں پر ایک طویل عرصے سے دنیا بھر کے ملک اپنے قوم کو اپنے شہریوں کو شعور دینے کے لیے رقم کا استعمال کیا کرتے ہیں، وسائل کا استعمال کیا جا کرتے ہیں، لیکن پاکستان بدقسمتی سے وہ ملک ہے کہ جہاں پر قوم کا شعور چھیننے کے لیے یہاں پہ وسائل کا استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ تو پاکستان کے شہریوں کا شعوری لیول دنیا بھر میں خوفناک حد تک بدقسمتی سے کم ہو چکا ہے۔ قوم کی کچھ عرصہ پہلے تک بھی ایک واضح اکثریت یہ یقین کامل رکھتی تھی کہ چائنا پاکستان کے اندر 300 روپے فی گھر کے حساب سے لگاتار اور بے تحاشا بجلی دینے کے لیے تیار ہے، لیکن ہماری حکومت نہیں مان رہی۔ پاکستان کے اندر بہت سے لوگ آج بھی یہ یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر پاکستان کی زمین کے نیچے ٹھانٹھے مارتے ہوئے ایک پیٹرولیم کا ایک سمندر بہہ رہا ہے، لیکن ہمارے کرپٹ حکمران وہ باہر نہیں نکالتے۔ پاکستان کے بہت سے لوگ آج بھی یہ یقین رکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر پوری دنیا پاکستان کے خلاف سازشوں میں صرف اس لیے مشغول ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا نادر و نایاب نسخہ موجود ہے۔ آج بھی یہ یقین رکھتے ہیں کہ ہم جب کوئی بات کرتے ہیں تو امریکہ کے اندر لوگ تھر تھر کانپنے لگتے ہیں، ہم سازشی تھیوریوں پر ایمان لانے والی قوم ہیں۔ تو بدقسمتی سے میں آج کے اس ویلاگ کے اندر میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد تاخیر سے پیش ہوتی تو عمران خان صاحب کی مقبولیت لوگوں کے سامنے جو تھی یا ان کی کارکردگی کی وجہ سے جو ایک مایوسی پھیل رہی تھی وہ ان کے حقیقی ورکر کو ان سے دور کر دیتی، ان کو ذہن بدلنے پر مجبور کر دیتی۔ تو جناب ایسا نہیں ہونا تھا۔ ان کے ورکر نے کچھ عرصے کے لیے خاموشی کی چادر تو ضرور اوڑھ رکھی تھی، لیکن حقیقت یہ اپنی جگہ پر موجود ہے کہ خان صاحب کا ورکر یا خان صاحب کا چاہنے والا وہ شخص آج بھی صرف ایک تقریر کی مار تھی۔ تو
تحریک عدم اعتماد کیوں پیش کی گئی اور یہ پاکستان کے خلاف ایک کون سی بھیانک سازش تھی جس کا رستہ روکنا مقصود تھا، وہ میں آپ کو اپنے اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ میرا پروگرام انالیسز راؤنڈ اپ ود مبشر ضرور لائک کیجئے گا اگر آپ کو پسند آیا ہو، اور سبسکرائب کیجئے گا اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجئے گا۔ اپنے گلی محلوں، چوک چوراہوں، لامتناہی شاہراہوں پہ کھڑے پولیس اہلکاروں، ریسکیو ورکرز اور میری جان سے پیارے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔